मम्मा मम्मा, आज पहले मैं पराठा खाऊंगा। नहीं, मैं पहले पराठा खाऊंगा। नहीं मम्मा, आज मैं पहले उठा था, पहले मुझे पराठा मिलेगा। चिड़िया के बच्चे इस तरह आपस में पराठे के लिए झगड़ा कर रहे थे। इतने में चिड़िया इनसे कहती है, बच्चों ऐसे लड़ते नहीं हैं, मैं बना रही हूँ सबके लिए पराठे। और फिर वो चिड़िया अपने तीनों बच्चों को एक एक पराठा दे देती है। दो बच्चे तो बहुत सब्र से पराठा ठंडा होने का इंतजार करते हैं, लेकिन एक बच्चा जिसे हर काम की बहुत जल्दी होती है, वो गरम गरम ही सारा पराठा खा लेता है और इसका मुंह अंदर से बुरी तरह जल जाता है। मम्मा मम्मा, मेरा मुंह जल गया, मुझे मुंह में बहुत जलन हो रही है। मम्मा मम्मा, मैं क्या करूं? और खाओ गरम गरम पराठे, तुम्हें भी तो हर काम में जल्दी होती है, सब्र नाम की तो चीज ही नहीं है तुम में। मैंने तुम्हें कितनी बार समझाया है कि खाना ठंडा करके खाया करो, हर काम में जल्दी मत किया करो, लेकिन तुम सुनते ही कहाँ हो। मम्मा मुझे बहुत दर्द हो रहा है, मेरा मुंह बहुत जल रहा है। मम्मा मेरा कुछ करें प्लीज। करना क्या है, चलो मैं तुम्हें तोते अंकल के पास ले जाती हूँ, वो तुम्हें दवा देंगे, फिर ही तुम्हारा दर्द ठीक होगा। बच्चों तुम लोग घर पर ही रहना और घर का ध्यान रखना, मैं बड़े की दवा लेकर आती हूँ। मम्मा तोते अंकल से कहिएगा इसे बड़ा वाला टीका लगाएं, फिर ही ये खाना ठंडा करके खाया करेगा। तुम चुप करके बैठो, मुझे इतना दर्द हो रहा है और तुम मेरा मजाक उड़ा रहे हो, तुम्हें दर्द हो तो पता चले। और फिर चिड़िया अपने बेटे को तोते के पास ले जाती है। क्या हुआ बहन, कैसे आना हुआ? तोते भैया, मैंने आलू वाले पराठे बनाए थे और मेरे बड़े बेटे ने गरम गरम ही पराठा खा लिया। अब इसके मुंह में बहुत दर्द हो रहा है, इसे या तो कोई दवा दे दे या टीका लगा दे। अच्छा तो ये बात है, अब तो तुम्हें बड़े वाला टीका ही लगाना पड़ेगा। नहीं अंकल, प्लीज मुझे टीका मत लगाइएगा, आप मुझे कोई गोली दे दें या फिर शरबत दे दें, मगर मुझे टीका मत लगाइएगा प्लीज, मुझे टीके से बहुत डर लगता है। अब तुम्हें पता चलेगा, मैं ना कहती थी कि खाना ठंडा करके खाया करो। मम्मा प्लीज इस बार मुझे टीके से बचा लें, अगली बार मैं कभी गरम गरम खाना नहीं खाऊंगा, हमेशा खाना ठंडा करके ही खाऊंगा। प्लीज मम्मा मुझे टीके से बचा लें इस बार। पहले तुम्हें वादा करना पड़ेगा कि आइंदा तुम किसी भी काम में जल्दबाजी नहीं करोगे और अपनी मम्मा की बात मानोगे। मैं वादा करता हूँ आइंदा खाना ठंडा करके ही खाऊंगा, बस आप मुझे कोई शरबत वगैरह दे दें जिससे मेरा मुंह ठीक हो जाए, बस मुझे टीका ना लगाएं आप। तोते भैया, इस बार तो बड़े ने पक्का वादा कर लिया है कि वो आइंदा जल्दबाजी नहीं करेगा, अब आप इसे टीका मत लगाएं, कोई शरबत ही दे दें। और फिर तोता इसके मुंह में शरबत वाली दवा के 2 कतरे डालता है, जिससे उसका मुंह ठीक हो जाता है। इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि जल्दबाजी कभी नहीं करनी चाहिए। क्या आपका भी कभी गरम गरम पराठे खाने से मुंह जला है? कमेंट में जरूर बताएं, हमें इंतजार रहेगा। चिड़िया और कबूतर सुबह से उड़ रहे थे, उन्हें खाने को कुछ नहीं मिल रहा था। बहुत मेहनत के बाद उन्हें पहाड़ों के दरमियान एक दाना मिल जाता है। शुक्र है हमें खाने को कुछ तो मिला, वरना तो आज लग रहा था कि खाली पेट ही घर वापस जाना पड़ेगा। हाँ सही कह रहे हो कबूतर भैया। अभी वो दाना खाने ही वाले थे कि वहाँ कौवा आ निकला। वो कौवा बहुत बुरा था, वो हर परिंदे को तंग करता था। वो आकर इनसे कहता है, तुम लोग इधर क्या कर रहे हो, और ये दाना मत खाना क्योंकि ये दाना मेरा है। क्यों जी काले कौवे, किस खुशी में ये दाना तुम्हारा है? ये हमने पहले देखा है, इसलिए इसे हम खाएंगे। मेरे साथ बहस मत करो, मैं ये दाना रखकर पानी पीने गया था कि आकर इसे खाऊंगा और तुम दोनों इधर आ पहुँचे। बस इसी बात पे कौवा इनसे लड़ने लगता है और बात हाथापाई तक पहुंच जाती है। वो कौवे का खूब मुकाबला करते हैं, लेकिन कौवा इनसे ज्यादा ताकतवर था। वो इन दोनों की बहुत मार कुटाई करता है। कौवा इनको मार के भाग जाता है, लेकिन इस लड़ाई में चिड़िया का एक पर जख्मी हो जाता है। कबूतर भैया, मेरा पर तो बहुत बुरी तरह जख्मी हो गया है, इससे तो बेहतर था कि हम ये दाना उस कौवे को ही दे देते। चिड़िया, आज अगर हम ये दाना उसको आराम से दे देते तो ये कौवा हमें रोज तंग करने आ जाता, इसको सबक सिखाना बहुत जरूरी था। कबूतर भैया, मेरा पर तो जख्मी हो गया है और आप तो जानते ही हैं इस इलाके में चीलें जख्मी परिंदों को जिंदा नहीं छोड़ती।
ہم ایسا کرتے ہیں، ہم رات ہونے کا انتظار کرتے ہیں، جیسے ہی رات ہوگی ہم اندھیرے میں یہاں سے نکل جائیں گے، اس طرح کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ لیکن چیلوں کو تو خون کی خوشبو بہت دور سے آ جاتی ہے۔ چڑیا، میں ہوں نا تمہارے ساتھ، بس تم رات ہونے کا انتظار کر لو، اندھیرا ہوتے ہی ہم یہاں سے نکل جائیں گے۔ اور پھر چڑیا کی نظر پاس پڑے ہوئے ایک بڑے پرندے کی ہڈیوں پر پڑتی ہے۔ کبوتر بھیا، یہ تو کسی بڑے پرندے کی ہڈیاں لگ رہی ہیں، اسے بھی ان چیلوں نے ہی مارا ہوگا اور پھر اس کا ماंس کھا لیا ہوگا۔ چڑیا، تم تو ایسے ہی ڈر رہی ہو، کچھ نہیں ہوگا۔ ابھی وہ یہ باتیں کر ہی رہے ہوتے ہیں کہ وہاں ایک چیل آ نکلتی ہے اور وہ دور بیٹھ کر انہیں گھورنے لگتی ہے۔ چڑیا بہت ڈر جاتی ہے۔ کبوتر بھیا، وہ دیکھو، وہ چیل ہمیں ہی دیکھ رہی ہے، لگتا ہے ابھی حملہ کر دے گی، اب کیا ہوگا؟ تم بس میری بات غور سے سنو، اب ہمیں تھوڑا ناٹک کرنا ہوگا۔ اتنے میں وہ چیل ان کے پاس آ جاتی ہے۔ چیل باجی، آپ ذرا دیر سے آئی ہیں، اب تو صرف ہڈیاں ہی بچی ہیں، بہت مزیدار اور بڑی چیل تھی، بہت مشکل سے شکار کیا ہم نے، تبھی تو دیکھو چڑیا بھی زخمی ہو گئی، تھوڑی دیر پہلے آ جاتی تو تم بھی مزہ لے لیتی، بہت ہی مزیدار گوشت تھا۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ وہی کہہ رہا ہوں جو تم نے سنا، اب ہم کبوتر اور چڑیاں بھی شکار کرنے لگے ہیں، اب ہم تازہ گوشت کھاتے ہیں، ہم سے اب روکھی سوکھی گھاس پھوس نہیں کھائی جاتی۔ یہ تو بہت طاقتور پرندے لگتے ہیں تو چھوٹے چھوٹے، مگر شکار کیا اتنی بڑی چیل کا، کہیں یہ مجھے بھی شکار کر کے نہ کھا جائیں۔ یہ سوچ کر وہ چیل وہاں سے بھاگ نکلتی ہے۔ بچ گئے ہم کبوتر بھیا، ہم بچ گئے۔ ہاں، بس تم نے گھبرانا نہیں ہے، جو بھی چیل آئے گی ہم اس سے یہی کہیں گے اور رات ہوتے ہی یہاں سے نکل جائیں گے۔ بس ابھی ہم اگر یہاں سے اڑے تو تمہارے خون کی خوشبو سے سب چیلیں اکٹھی ہو جائیں گی اور ہمیں مار ڈالیں گی۔ ادھر کوا بھی غصے سے لال پیلا ہو کر گھر جا رہا تھا، راستے میں اسے اپنی بیوی مل جاتی ہے اور وہ اس کے پاس چلا جاتا ہے۔ کیا ہوا کوے؟ بس آج ایک کبوتر اور چڑیا سے لڑائی ہو گئی۔ اس کبوتر اور چڑیا کی اتنی ہمت کہ وہ میرے شوہر پہ حملہ کریں، کہاں ہے وہ؟ وہ پہاڑوں کے درمیان تھے، ابھی بھی شاید وہیں ہوں گے۔ تم چلو میرے ساتھ، میں ابھی ان کی خبر لیتی ہوں، وہاں میری سہیلی چیل رہتی ہے، میں اسے بتاتی ہوں۔ اور پھر وہ دونوں پہاڑوں کے درمیان کی طرف چل پڑتے ہیں۔ وہ اڑتے اڑتے سیدھا چیل کے پاس چلے جاتے ہیں۔ چیل باجی، ویسے تو یہاں اور بھی بہت سی چیلیں ہیں، مگر مجھے آپ ہی سب سے زیادہ اچھی لگتی ہیں، اس لیے میں یہ خبر آپ کو دینے کے لیے آئی ہوں۔ پہاڑوں کے درمیان ایک کبوتر اور چڑیا ہیں، چڑیا کا پر زخمی ہے، آپ کو تو زخمی پرندے بہت پسند ہیں، آج جا کر آپ ذرا پارٹی ہی کر لیں۔ کیا زخمی چڑیا؟ مجھے زخمی پرندے بہت زیادہ پسند ہیں، جلدی چلو، مجھ سے تو انتظار ہی نہیں ہو رہا۔ کوا اور اس کی بیوی چیل کو لے کر وہاں پہنچ جاتے ہیں اور ذرا دور ایک پیڑ پر بیٹھ جاتے ہیں۔ کبوتر اور چڑیا تو وہیں بیٹھے رات ہونے کا انتظار کر رہے تھے۔ وہ دیکھیں چیل باجی، وہ دونوں وہیں بیٹھے ہیں، آپ جلدی سے پیچھے سے جا کر اس چڑیا کو پکڑ لینا، وہ تیز نہیں اڑ کر بھاگ سکے گی کیونکہ اس کا پر زخمی ہے اور آپ آسانی سے اسے شکار کر کے کھا لیں گی۔ اتنے میں چڑیا اور کبوتر انہیں دیکھ لیتے ہیں اور وہ پھر سے ناٹک کرتے ہیں۔ اتنا بڑا پرندہ کھا لیا، لیکن میرا پیٹ تو ابھی بھی نہیں بھرا، جب سے گوشت کھانا شروع کیا ہے کھانے کا تو مزہ ہی کچھ اور ہے، مجھے تو اور بھوک لگی ہے۔ بس وہ کوا اور کبی آتے ہی ہوں گے اس چیل کو لے کر، وہ اس چیل کو بے وقوف بنا رہے ہوں گے اور وہ چیل ہمیں کھانے کی لالچ میں یہاں آ جائے گی، اسے کیا پتا کہ ہم تو خود گوشت کھاتے ہیں اور ہم نے تو کتنی بڑی بڑی چیلوں کا شکار کرنا سیکھ لیا ہے۔ بس یہ سننے کی دیر تھی کہ وہ چیل ڈر گئی۔ یہ تو مجھ سے بھی زیادہ ظالم پرندے لگتے ہیں، میرا تو پھر بھی ایک شکار سے پیٹ بھر جاتا ہے، لیکن ان کا تو بڑے بڑے شکار کھا کے بھی پیٹ نہیں بھرتا، یہ تو مجھے مار ہی ڈالیں گے، اور کوے اور کبی، تم دونوں کی تو میں بعد میں اچھے سے خبر لوں گی، اتنا بڑا دھوکہ دیا مجھے۔ یہ کہہ کر چیل وہاں سے بھاگ جاتی ہے۔ کوا پیچھے سے بہت آوازیں لگاتا ہے، لیکن چیل ایک نہیں سنتی۔ اور چیل باجی بات تو سنیں، یہ لوگ ناٹک کر رہے ہیں، چڑیا کا پر تو میں نے زخمی کیا ہے اور یہ ہڈیاں تو پہلے سے یہاں پڑی ہیں، چیل باجی سنیں تو۔ مگر چیل تو ان کی ایک نہیں سنتی اور وہاں سے بھاگ جاتی ہے۔
یہ کبوتر اور چڑیا تو بہت چالاک نکلے، کیسے اس چیل کو ڈرا کر بھگا دیا دونوں نے۔ کوا اور کوی، عقل ہو تو کسی کا بھی مقابلہ کیا جا سکتا ہے۔ تم نے وہ کہاوت تو سنی ہی ہوگی، عقل بڑی یا بھینس، اب تم بھی یہاں سے نکلو۔ کوا اور کوی ناکام ہو کر وہاں سے چلے جاتے ہیں اور پھر رات ہو جاتی ہے۔ کبوتر اور چڑیا اندھیرے میں آہستہ آہستہ اڑتے ہوئے صحیح سلامت اپنے گھروں کو پہنچ جاتے ہیں۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ عقل مندی سے بڑی مصیبت کا بھی مقابلہ کیا جا سکتا ہے۔ Please subscribe my channel, like and share the video. Thank you.